باقی میں دیو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم عربے کو جدوں یو رکھے ہتھ وچ پھلاں دے جدوں یو رکھے ہتھ وچ پھلاں دے تے ہاتھ پھلاں تو ود جاوے تے جدوں یو کھولے او بڑے زلفاں دے ایڈا سونا وہ ایڈا ہی سونا اینا سونا جدوں یو رکھے جدوں یو رکھے جدوں یو رکھے جدوں یو کھولے جدوں یو کھولے وہ جدوں یو کھولے وہ بڑے زلفاں دے تے راہی راہ بھل جاوے تے توبہ توبہ وہ ایڈا حسین مہیدہ وہ جدی چال نہ چلی جا آزم اے تو سونا ماہی وہ سانو کدرے نظر نہ آوے آزم اے تو سونا ماہی سانو کدرے نظر نہ آوے حضرت توجہ کرنا یہ اعظم صاحب آندے نے پھر ضروری صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایسے وزن دے کے آندے نے علم کے رب نے اینا دیتا اینا دیتا اینا دیتا جڑا عقلاں وچ نہ آوے عقل کے رب نے اینی دتی جڑی علماں وچ نہ آوے سیر کہ جس دی خاطر اللہ اپنا عرش سجاوے او دیاں سفتاں کی کرے گا ضروری اجڑیاں رب ریا قسماں کھا یہ دا معنی مہر مہر کیوں لائی جاندی ہے پہلے بادشاہ پہلے سلاطین زمانہ وہ جدو کوئی نامہ یا خاطر کسی سے نام لکھ دے سن انہوں پیک کر کے اتے پھر سٹیمپ لائی جاندی سی مہر لائی جاندی سی کیوں اس واسطے جے کوئی پھاڑے یا سن لائے ان وچوں کٹے یا کوئی نمی شے باڑے تے پھڑے آ جائے اے مرجی آندے نے وہ دا مانا مور کریا کرو میں کہا سانو کوئی تکلیف نہیں بس سمجھ لو مور مانا کیتیاں سانو نقصان نہیں ہے
मोहर जी सारे नबियां ते मोहर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाई ता वो नबी नबी बड़े सारे रसूलां ते मोहर होना लाई ता रसूल बड़े ने तवज्जो मेरे वाल फिर वो रसूल बड़े ने मैं क्या बिल्कुल ठीक है कोई हर्ज वाली गल नहीं सानू कोई परेशानी नहीं लेकिन ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਚੌਥੀ ਪੰਜਵੀਂ ਛੇਵੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਪੇਪਰ ਦੇਣੇ ਫਿਰ ਮਾਸਟਰ ਉਦੋਂ ਸੀ ਆਂਦੇ ਉਸਤਾਦ ਵੀ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪੇਪਰ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਫਿਰ ਬੋਰਡ ਅੰਦਰ ਭੇਜਣੇ ਪੰਜਵੀਂ ਦੇ ਪੇਪਰ ਅਸਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਇੱਕ ਸਲੇਟੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸੁਰਖ ਰੰਗ ਦੀ ਸਲੇਟੀ ਉਹਨੂੰ ਲਾ ਖਾਂਦੇ ਸਨ ਦੀਵੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪਿਘਲਾਉਂਦੇ ਸਨ ਫਿਰ ਉਹ ਲਿਫਾਫੇ ਵਿੱਚ ਪੇਪਰ ਬੰਦ ਕਰਨੇ ਫਿਰ ਉੱਤੇ ਉਹ ਲਾਖ ਲਾਣੀ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਸਟੈਂਪ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕੇਲ ਟਾਈਪ ਉਹਦੀ ਟੋਪੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਤੇ ਮਾਰਨੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਭੇਜਣਾ ਅਸਾਂ ਹੁਣ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਕਿਉਂ ਸਟੈਂਪਾਂ ਲਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਸਨ ਇਹ ਮੋਹਰਾਂ ਕਿਉਂ ਸਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਨ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਅੰਦਰ ਏ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਾ ਆਵੇ ਜਿਹੜੀ ਬਾਹਰ ਏ ਉਹ ਝੂਠ ਅੰਦਰ ਨਾ ਜਾਵੇ ਜੋ ਅੰਦਰ ਏ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਾ ਆਵੇ ਜੋ ਬਾਹਰ ਏ ਉਹ ਅੰਦਰ ਨਾ ਜਾਵੇ मैं क्या मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मोहर ला दी है फरमाया मेरे तो पहला नबियां दी मिसाल है जी जिवें किसी घर सोना बनाया सुलखड़ा बनाया लोग उन्हें वेखण वास्ते आए एक इट दी जगह खाली सी फरमाया और लोग तजब करते ने इत्थे इट क्यों नहीं लाई गई फरमाया अनल्ला बिना ए लोगों को इट मैं जे व अना खातमुन नबिय्यीन इट लग गई है कसरे नबूवत मुकम्मल हो गया है मैं अल्लाह का आखिरी नबी बन के आ गया जी ऐसा मिर्जा चवाड़ना है मैं क्या मकान ते मुकम्मल हो गया है जो जो मकान मुकम्मल हो जाए दुनिया का इंजीनियर कोई मां ने जमिया ही नहीं जेड़ा होर कोई इट उत्थे फसा सके जो बन जू गया कि जगह ही नहीं इट लाने लाएगा किथे ओदा ही कोई तरीका है किसी जगह तो इट पुटेगा उन्हें तोड़ेगा उन्हें बाहर कढ़ेगा ओदी जगह ते इट लाएगा फरमाया कसरे नबूवत मुकम्मल हो गया है कोई नबी कोई रसूल नबूवत और रिसालत तो मजबूर नहीं हर नबी हर रसूल क़यामत तक नबी के रसूल ही है मजबूर नहीं किए गए बस मेरे आने दे नाल पहलियां शरीयतां मनसूख हो गई ने पहले कानून खत्म हो गए ने पहले नबियां दे मामलात खत्म कर दिते गए ने फरमाया मेरे आने दे नाल हुण की होया है कसरे नबूवत तकमील मुकम्मल हो गया है इट दी जगह खाली सी मेरे आने दे नाल इट लग गई है पहला लोग तजब करते सन सोना ते बड़ा है पर इट दी जगह खाली है मैं सारियां तो सोना बन के आ गया वां हुण इट लग गई है हुण इट मेरी जात है हुण जेड़ा भी वेखेगा आखेगा क्या बात है सुबहान अल्लाह मा अजमल का मा अहसन का अकमला का किथे मेहर अली किथे तेरी सना गुस्ताख अखियां किथे जाए उन पढ़ा मैं इमाम आले सुन्नत किथे लेके दिता तुसा लेके दिता सान पढ़ा तुसी लैण गए सुन बस पढ़ा तो पढ़ना जरूरी है अजे ना 10 मिनट सान टाइम देता है इसकी 2 मिनट उन्होंने दे ली आला हजरत अच्छा माशाल्लाह आला हजरत अजीम उल बरकत एडवांस मुबारक वक्त की कैद नहीं सब हैं कर्म की बातें जब भी सरकार की मर्जी को बुला लेते हैं किसी दौर में मैं लादिया जुमा पढ़ाता था ना फैसलाबाद तो 15 साल हो गए तो लादिया जुमा पढ़ाता था मर्कजी जामे मस्जिद गौसिया में तो उधर से मुझे रास्ते में कॉल आई थी कि मैं परसों जा रहा हूँ जी उमरा शरीफ में तो सुभान अल्लाह आंखें नम हो गई क्या जी हमारे लिए भी दुरूद सलाम पढ़ के आपका सलमान इस्लाम भी पेश करना और गुजारिश भी करना हाजिरी की इल्तिजा करना वक्त की कैद नहीं सब हैं कर्म की बातें जब इस सरकार की मर्जी को बुला लेते हैं तो को पैसा भी किया जाए अजी ध्यान अभी सुबह उठिए तो फजर की नमाज पढ़ के कार तिलावत कुरान पाक करते हुए तो बैल हो जाए
چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں، اس آس پہ جیتا ہوں، کیا دے کوئی مجھے آ کر، چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں۔ ختم نبوت پہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت مولانا امام شام رضا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ دو مصرے آپ نے تعریف فرمائے اس قصیدے دے اندر، اس ناشید دے اندر۔ آپ فرماندے نے کر لو بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، کر لو بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی۔ آج بڑی مل کے سارے کہہ رہے سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے اولا نبی، سب سے اولا فرمانے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے سارے ہی پرسوں ٹور جانا، جلدی جلدی حاضری دا پروانہ آ جائے۔ پڑھو اس طرح پڑھو تھوڑا ایمان آپ تازہ ہو جائے، ایمان گواہی دے لئے سر رج کے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیتا ہے۔ اجے تے دیکھ بھی چوئے تے دانا بھی نہیں تو مکھ چکایا کرنے لگو۔ یہ کوئی نکے جے سبجیکٹ ہے، ایک بڑے طویل ہے۔ میرے امام فرماندے نے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پڑھو مل کے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے۔ باہر والے بھی پڑھو، اندر والے پڑھو، سینے دا دل آگے پڑھو، کیا خبر کتنے تارے، کیا خبر کتنے تارے، کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے
نہ ڈوبی نہ ڈوبا ہمارا نبی. بھائی مل کے آگو سب سے اولا او اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے اولا او اعلیٰ. ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی حضرات بالکل آواز سادہ کر دیں. میرا ایک پیغام ہے تسا سارے دینا